इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी खबर आ रही है। लतीफ खोसा साहब इस वक्त बाहर आ रहे हैं और क्या पेशरफ्त हुई है आज। सरदार लतीफ खोसा साहब आज बड़े खुश नजर आ रहे हैं, बताइएगा क्या अपडेट है। आप तो आज तो आप मौके लहरा रहे हैं, बताइएगा क्या खुशखबरी है। आजे यार, सारे इकट्ठे करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मोहतरम इमरान खान साहब के अपील भी और उनकी एक मुतफर्रिक दरख्वास्त भी डिवीज़न बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने लगी हुई थी, जिसमें आज हमने उस अपील को भी सैर हासिल तैयारी की हुई थी। और वो मुतफर्रिक दरख्वास्त जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हमें रेफ़र किया था कि वो भी आप अदालत आलिया से रजू करें, वो भी आज लगी हुई थी, जिस पर नोटिस दूसरे फरीक को यानी अटॉर्नी जनरल को और प्रोसिक्यूटर जनरल को दिया गया था पिछली तारीख पर। इसी डिवीज़न बेंच ने आज ही की 10 तारीख को उनको पाबंद किया था कि आपने हर सूरत में इसे जो है बहस करना है। लेकिन आज जब केस कॉल होते सारी वो तो उसमें से जो है राय फरार अख्तियार कर गए, जिस तरह के सरकार की जानिब से एक तसाहल का जो है हमेशा वतीरा डायलेटरी टैक्टिक्स का रखा जाता है कि जितना ज़्यादा इसको लटकाया जा सके, इल्तवा किया जा सके, चूँकि उन्हें भी पता है कि इसमें उनके पास कोई शवाहिद और सबूत मोहतरम इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ नहीं है। तो इस तरह राय फरार जो है हमेशा अख्तियार करने की उनकी आज भी जारी और सारी रही। और उन्होंने कहा कि जी हमारा जो है वकील वो एडवोकेट जनरल पंजाब बन गए हैं, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अमजद परवेज़ साहब थे, जो वकील साहब थे, वो उनको इनाम के तौर पर एडवोकेट जनरल पंजाब बना दिया गया है, जिन्होंने ये हमारी दिलावर महमूद साहब से सज़ा करवाई थी। तो अब ये जो है उन्होंने कहा कि हमने वकील नया रखना है। तो जज साहबान ने कहा कि हमने आपको पाबंद किया था कि आपने जो भी करना है कर लीजिएगा, तो आप नहीं कर सके। तो फिर चुनाचे उसके बाद जो किताबचा था जो जज साहबान ने पिछली तारीख पर कहा था कि इसको प्रिंट किया जाए, क्योंकि यहाँ हाई कोर्ट रूल्स एंड प्रोसीजर्स में जब अपील लगती है तो उसकी तमाम कार्रवाई को प्रिंट करके एक किताबचे की शक्ल में जो है फरीकैन को दिया जाता है। वो भी खैर से सुबह ही इन्होंने वो अदालत में किया। लेकिन मैंने इसके बावजूद कहा कि जी हम तैयार हैं और हम इस बिना पर इल्तवा नहीं चाहते कि ये जो है प्रिंटेड पेपर बुक हमें आज सुबह अदालत में दी गई है। लेकिन दूसरी जानिब से जब उनकी ये आ गई इस्तदा कि जी हमने तो वकील ही सिरे से नहीं रखा, तो जज साहबान ने कहा, सीनियर जज अरबाब सिकंदर साहब ने कहा कि भाई आप तो प्रोसिक्यूटर हैं नैब अपना इलेक्शन कमीशन के, आप तो हर केस में पेश होते हो, तो फिर आप कैसे तारीख ले रहे हो बाहर कैफ। फिर उन्होंने जज साहबान ने कहा कि अच्छा हम आपकी मुतफर्रिक दरख्वास्त को लेते हैं। तो मुतफर्रिक दरख्वास्त हमारे लिए भी वो बहुत अहमियत की हामिल थी, इसलिए कि वो इमरान खान की ज़िंदगी और उनकी सेहत से मुताल्लिक़ थी। तो जाहिर है कि ये आइन में भी सबसे ज़्यादा सबकत जो है वो ज़िंदगी और सेहत को दी जाती है, क्योंकि ज़िंदगी और सेहत है तो बाकी चीज़ें हैं। तो इसलिए हमने बिल्कुल उसको कहा। तो जज साहबान ने कहा कि हमने रिपोर्ट मांगी थी, आपने वो दी है कि नहीं दी है। जेल सुपरिटेंडेंट से भी रिपोर्ट मांगी हुई थी, तो वो मुझे हिदायत हुई कि आप पढ़ के सुनाइएगा। तो मैंने वो तीनों रिपोर्टें जो हैं वो पढ़ के सुनाई। वो उसमें जो है वो एक तो 31 जनवरी का था, जो मोहतरम इमरान खान साहब का इन्होंने अपने तौर पर ही मुआयना करवाया था, जिसमें उनकी जो है दाहिनी आँख की जो बीनाई है वो रेटिना का जो प्रॉब्लम था वो उसके बारे में उन्होंने रिपोर्ट की कि इनका। फिर दूसरी रिपोर्ट जो थी वो और ये चूँकि सुप्रीम कोर्ट के पास जब फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बनाया था, तो ये 10 मार्च के हुक्म में ये 12 मार्च को उसने जो है 12 मार्च 2026 को ये रिपोर्ट दाखिल करवाई थी अदालत में। और उस दिन जो है अदालत उज़्मा ने ये फैसला किया था कि आप मामलात को हाई कोर्ट में लेकर जाएं। तो ये 10 मार्च से पहले की जो ये रिपोर्ट थी, जिसके बारे में हमारे तहफ़्फ़ुज़ात ये थे कि ये रात की तारीकी में मोहतरम इमरान खान साहब को ये पिम्स में लेकर गए और 20 मिनट का प्रोसीजर करके उनको वहाँ से फारिग कर दिया गया। और ऐसा इख्फा रखा गया कि किसी को जो है भिनक तक लगने नहीं दी गई है, तावक्ते के आपकी जानिब से एक रिपोर्टिंग हुई कि मोहतरम इमरान खान साहब को पिम्स में ये ले जाया गया है। तो फिर जो है एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने इस बात की तस्दीक की कि हाँ जी उनको जो है ये तकलीफ़ हुई थी
اور ان کے لیے اس کو پمس میں لے جا کر 20 منٹ کا پروسیجر کر کے واپس جیل میں داخل کر دیا گیا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد جو ہے ہماری بھی سراسیمگی بڑھ گئی اور ہم نے جو ہے یہاں دھرنے بھی دیے. محترم چیف جسٹس آف پاکستان کو ہم نے درخواستیں بھی دیں کہ ان کیسز کو لگایا جائے اور محترم عمران خان صاحب کی جو ہے کما حق ان کا علاج کروایا جائے, کیونکہ خاکم بدہن خدا نہ کرے ان کی داہنی آنکھ کے ضائع ہونے کا جو ہے بہت بڑا احتمال اور خدشہ ہے, اور یہ ایسا ناقابل تلافی نقصان ہوگا جس کا کوئی ازالہ جو ہے دنیا میں نہیں کیا جا سکتا ہے. تو اس کی بیسس پہ جب یہ معاملات ہوئے تو آج جج صاحبان نے یہی بات کی کہ جی آپ بتائیں, تو وہ ایک تکنیکی اعتراضات کرنے لگے جو جج صاحبان نے خود ہی ان کی تسلی کرا دی کہ بھائی 561A میں یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ تو ہمارے پاس معاملہ زیر تجویز ہی نہیں ہے, سپریم کورٹ کا ریفرڈ بیان ہے. میرا موقف یہ تھا کہ جو فرینڈ آف دا کورٹ جو امائکس کیورائے کی رپورٹ اور ریکمنڈیشنز جو ہیں سفارشات وہ 4 احاطوں میں محیط ہے, اور وہ ایسا ہی متصور ہوگا جیسے سپریم کورٹ کا ایک فائنڈنگ ہے, ایک حکم ہے جس کی تکمیل کرنا عدالت عالیہ کا کام ہوتا ہے. آرٹیکل 187 میں ایگزیکیوشنری جو ہے وہ عدالت وہ ہائی کورٹ ہوتا ہے. تو میں نے کہا جی یہ 4 سفارشات جو فرینڈ آف دی کورٹ نے کی ہیں, نمبر 1 کہ ان کا جو ہے کسی ریٹینا اسپیشلسٹ آتھومولوجسٹ سے جو ہے ان کا علاج کروایا جائے اور وہ شفا میں ان کو داخل کیا جائے. یہ ہماری پالیسی تھی شفا انٹرنیشنل میں, کیونکہ وہاں جو ہے امراض چشم کے ماہرین موجود ہیں, جبکہ پیمز میں کوئی جو ہے ریٹینا اسپیشلسٹ نہیں ہے, اور یہ بار بار پیمز میں لے کر جاتے ہیں. تو اسی طرح دوسری بات یہ تھی ہماری کہ ان کے جو ہے کامران فیصل, ڈاکٹر کامران فیصل اور ڈاکٹر عاصم یوسف جو کہ شوکت خانم کے سینئر ترین ڈاکٹر ہیں, جو ان کے ذاتی معالج ہیں عمران خان صاحب کے, جن کے پاس تمام ان کی ہسٹری جو ہے ان کے وہ موجود ہوتی ہے, اس لیے ان کا شراکت اور شمولیت اس میں ضروری اس لیے ہے. جج صاحبان نے پوچھا کہ کیا یہ ریٹینا اسپیشلسٹ ہیں, تو میں نے عرض کیا کہ جناب ریٹینا کی مرض کی تشخیص کے لیے آپ کو یہ جنرل سارا جو ہے یہ معائنہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ یہ کلاٹنگ آف بلڈ, یہ خون کا لوتھڑا یہ کہاں سے آیا ہے, یہ دل سے آیا ہے, یہ دماغ سے آیا ہے, یہ کہیں وین سے آیا ہے. تو یہ جب تک آپ اس کا جنرل جو ہے یہ وہ انالیسس اس کا معائنہ نہیں کریں گے ہر چیز کا, تب تک اس کی تشخیص نہیں ہو سکتی ہے. اور جنرل چونکہ سارا ان ڈاکٹر کامران فیصل اور ڈاکٹر عاصم یوسف کے پاس سارا جو ہے ان کا وہ موجود ہے ریکارڈ, ان میں سے ان کو شراکت ضروری کی جائے. تو یہی ریکمنڈیشن تھی. سن لینا, تیسرا بات یہ ہے کہ فیملی کو کیوں کر جو ہے وہ نظر انداز کیا جاتا ہے, کیونکہ جیل مینول میں بھی, جیل رولز میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ جب بھی اس کے کوئی عارضہ ہوگا ایسا تو فوراً اس کی فیملی کو انٹیمیٹ کیا جائے گا. انٹیمیٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف ان کو بتا دیا جائے گا, اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اگر وہ اپنا علاج کروانا چاہیں اپنے پیاروں کا تو وہ اپنا علاج اپنی تسلی کے مطابق اور ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق کروایا جائے. اور چوتھا ہمارا یہی تھا کہ جناب وکلاء کو اگر آپ ملاقات نہیں کرنے دیتے, انہیں رپورٹیں نہیں دیتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ وکیل تو ان کی کیسے جو ہے ان کے کیس کو جو ہے نمائندگی کر سکتا ہے, اور اس کا طوالت اور تسلسل سے اس کا جو ہے رسائی ہونا ضروری ہو. تو آج انہوں نے ان کو بھی سنا, تو انہوں نے جو ہے ان چیزوں پر پرسوں کے لیے انہیں بھی کہا کہ آپ بھی اس کی تیاری کر لیں, اور ان کے اعتراضات جو تھے سرکار کی جانب سے وہ سمریرلی جج صاحبان نے مسترد کر دیے. جو انہوں نے تکنیکی اعتراضات کیے تھے کہ یہ قابل پذیرائی نہیں ہے یہ درخواست وغیرہ وغیرہ, وہ اس پر تو ہے. تو باقی انہوں نے کہا کہ اس چیز کے لیے پرسوں کے رکھ لیتے ہیں, کیونکہ جج سمرو جسٹس ون آف دی ججز, ایک جج صاحب کی طبیعت ذرا ناساز تھی, اس لیے یہ پرسوں کے لیے رکھا ہے. باقی کی طرف ایک منٹ بات کریں, صرف 1 سیکنڈ میں بات کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوسا صاحب نے تفصیل کے ساتھ بات کی ہے. دیکھیں خان صاحب نے اس پارٹی کی بنیاد آج سے 30 سال پہلے انصاف کے نام پہ رکھی تھی, اور 30 سال بعد یوں لگ رہا ہے کہ انصاف کا حصول آج جتنا مشکل ہے شاید 1996 میں اتنا مشکل نہیں تھا. ہم 15 مرتبہ سپریم کورٹ گئے, اور 15 مرتبہ سپریم کورٹ جانے کے بعد سپریم کورٹ نے ہمیں ہائی کورٹ بھیجا, اور 20ویں مرتبہ ہم اس ہائی کورٹ کے دہلیز پہ آ گئے کہ ہمارے ساتھ انصاف کرو, اور 20ویں ہیئرنگ پہ فائنلی ہمارا کیس سماعت کے لیے مقرر ہوا. اس لیے ہمارے لیے یہ انصاف کا معیار ہے. اس لیے آج کے ہیئرنگ پہ ہم افسوس کے ساتھ اطمینان کا اظہار کرتے ہیں. ہمیں امید ہے ضرور کہ انصاف ہوگا انشاءاللہ, اور ایک دن انصاف ضرور ہوگا. لیکن سب کو یہ کہتے ہیں جب عدالت انصاف نہیں کرتی لوگوں کو دہلیز پہ, تو کیا ہماری 20ویں مرتبہ پہ انصاف ہوتا ہوا تو کیا 20ویں مرتبہ عدالت میں آنے پہ بھی انصاف نہیں ملتا, تو لوگ ویجیلنٹی جسٹس جاتے ہیں. ہم نہیں چاہتے ملک میں ویجیلنٹی جسٹس ہو, لیکن انصاف تو کرو. آج بھی ہماری ملاقات کا دن ہے, ملاقات